بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قرآن مجید کی سب سے پہلی سورہ کا نام ہے سورۃ الفاتحہ. ام القرآن، ام الکتاب، شافیہ، سورۃ الرقیہ، السبع المثانی، کتنے نام ہیں. ایک ایک کی وجہ سے ایک ایک نام ہے. ام القرآن، قرآن کے سارے مضامین اور سارے ٹاپکس اس کے اندر جمع کر دیے گئے. سورۃ الفاتحہ سب سے شروع کی آیت سورہ، سورۃ الرقیہ دم کر کے پھونکنے سے اس سے فائدہ ہوا اور فائدہ ہوتا ہے اس لیے کہتے ہیں، اور کہا السبع المثانی، سات آیتیں، ان کو ہمیشہ نماز میں دہراتے رہتے ہیں، ہر رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں. اس طرح نام کی ایک ایک وجہ ہے، نام رکھتے ہیں. اب اس سورہ مبارکہ کے اندر سات آیتیں ہیں. اس کے اندر اللہ نے ہم کو دعا سکھائی ہے کہ جب نماز میں کھڑے ہو تو ایسے شروع کرو. خود اللہ نے سکھایا، کیسے مانگنا ہے وہ بھی اللہ نے سکھایا ہم. یہ اللہ کی کتنی بڑی مہربانی ہے، ایسے مانگو. پہلے تو اللہ نے ہم کو یہ سمجھایا کہ پہلے اللہ کی تعریف کرو، پھر اس کے بعد مانگو. بات ایسی ہے کہ جب بھی ہم کو کوئی دعا کرنی ہو، پہلے تو اللہ کی تعریف کریں، پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھیں، اس کے بعد جو چاہیں مانگیں. دینے والا اللہ، اگر اللہ نے بھی دیا تو قیامت میں دے گا. جو بھی دعا کی جاتی ہے دل سے یقین کے ساتھ، اللہ تعالیٰ اس کو ضرور قبول کرتے ہیں. یا تو دنیا ہی میں مانگی ہوئی چیز دیتے ہیں، یا پھر کوئی بڑی مصیبت ہم سے دور کر دیتے ہیں. تیسری صورت یہ ہے کہ آخرت میں دیتے ہیں، جبکہ سب سے زیادہ ہم کو ضرورت ہوگی. اگر کوئی چیز ہم نے مانگی دنیا میں، اللہ نے نہیں دی، تو ہم کو پریشان نہیں ہونا چاہیے، سمجھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ جب چاہے گا دے گا. اب دے آخرت میں دے، یا کسی مصیبت کو ٹال دے، ہماری دعا تو اللہ ضرور قبول کرے گا. ہاں، دعا قبول کرنے کے لیے شرط یہ ہے کہ آدمی کا کھانا پہننا وہ جو ہے حلال روزی کا ہو. کھانا پینا پہننا سب حرام کا ہو تو ایسے آدمی کی دعا اللہ قبول نہیں کرتا ہے. جو لوگ رشتوں کو کاٹ دیتے ہیں، بھائی سے، بہن سے، ماموں سے، چچا سے، ایسے لوگوں کی دعا بھی اللہ قبول نہیں کرتا ہے. اللہ بہت جلدی دعا قبول کرتا ہے ماں باپ کی بچوں کے حق میں. اس لیے ماں باپ کو ہمیشہ اپنے بچوں کے واسطے دعا کرنا چاہیے، کبھی بد دعا نہیں کرنی چاہیے. کیسا ہی بچہ ہو، کیسی بچی ہو، بات نہ مانے، نافرمانی کرے، جس کو ہم یہاں بولیں گے اردو میں شیطان بچہ، شیطان بچی، جب بھی ہم کو بد دعا نہیں کرنی چاہیے کہ اللہ تجھے غارت کرے، اللہ تجھے فلاں کرے. نہیں،
اللہ تجھے ہدایت دے، اللہ تجھے نیک توفیق دے، اللہ میری بچی کو اچھی بنا، دعا ہی کرنا چاہیے، کبھی بد دعا نہیں کرنا چاہیے، اس کا خیال کرنا چاہیے. مسافر جب دعا کرتا ہے تو اس کی بھی دعا قبول ہوتی ہے، رات کے آخری حصے میں دعا کرتے ہیں تو دعا قبول ہوتی ہے. دعا ایک مستقل مضمون ہے، تو دعا کے یہ آداب ہے. اب اللہ تعالی ہم کو سکھاتے ہیں کہ کیسے مانگنا ہے. سورہ فاتحہ کی سب سے پہلی آیت ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ ایک آیت ہے. سورہ فاتحہ کی ایک آیت ہے کیا؟ نہیں، الگ ایک آیت ہے کیا؟ یہ تھوڑا سا اختلاف ہے. ہم جب گنتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو نمبر ایک، وللضالین کو نمبر سات. اب بیچ میں جتنے دیکھتے ہیں تو خوراباز لوگ کہتے ہیں ایک دو تین چار پانچ سات، چھ کو نہیں لکھتے. حالانکہ بسم اللہ کو ایک آیت لکھیں گے تو چھ ہوتا، سات ہو جاتے. لیکن ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی نماز پڑھائے بسم اللہ الرحمن الرحیم زور سے نہیں پڑھتے تھے، الحمدللہ رب العالمین سے شروع کرتے تھے. اس لیے اگر آیت مان بھی لیں، ہاں بھائی سورہ فاتحہ کی آیت ہے، آہستہ پڑھنا چاہیے. ایک حدیث میں آئے کہ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زور سے پڑھے بسم اللہ، کبھی پڑھ لینا چاہیے، کوئی بات نہیں. لیکن ہمیشہ اللہ کے رسول کا معمول تھا کہ قرات شروع کرتے تھے الحمدللہ رب العالمین سے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان ہے، بڑا کرم والا ہے. اس کے اندر اللہ کی صفت بیان کی جاتی ہے دو، اللہ کی جو صفت ہے رحمان اور رحیم. اللہ کے نام سے ہر کام شروع کرنا چاہیے، ہر اچھا کام بسم اللہ کہہ کے شروع کرنا چاہیے، بڑی برکت ہوتی ہے. گھر کو آتے ہیں بسم اللہ، داخل ہوتے وقت کوئی کام شروع کرتے ہیں بسم اللہ، دروازہ کھولا بسم اللہ. اللہ کا نام لیا جاتا ہے تو شیطان کو بڑی مایوسی ہوتی ہے، شیطان کا قابو قبضہ ہمارے اوپر نہیں ہوتا. اس لیے پیارے نبی فرماتے ہیں اگر بندہ اللہ کا نام لے کے کوئی چیز پیتا کھاتا ہے اور آخر میں اللہ کی حمد ثنا بیان کرتا ہے تو اللہ کو خوشی ہوتی ہے، اللہ ثواب دیتا ہے. تو ہر کام بندے مسلمان کو بسم اللہ سے شروع کرنا چاہیے، لیکن سورہ فاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سے. باقی ذبح کرنا ہے بسم اللہ سے، جانور کاٹتے وقت بسم اللہ اللہ اکبر، بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ اکبر نہیں بولتے، صرف بسم اللہ. بیٹھتے وقت بسم اللہ، اٹھتے وقت بسم اللہ، کوئی چیز اٹھاتے وقت چاول وغیرہ بسم اللہ، ہانڈی میں رکھے بسم اللہ، اسٹو پر رکھے بسم اللہ. اللہ کو کثرت سے یاد کرنا چاہیے. تو اللہ کے نام سے بھی اسمی اللہ تین ہیں، بھی ایک ہے، اسمی ایک ہے، اللہ ایک ہے. اللہ کے نام سے، اللہ کے نام سے کا کیا مطلب ہے؟ اللہ کے نام سے پڑھنا شروع کرتا ہوں، اللہ کے نام پر مجھے بھروسہ ہے، اللہ کے نام سے یہ کام شروع کرتا، ایسا مطلب ہوتا ہے بسم اللہ ہی کا. الرحمن الرحیم دو لفظ ہیں، دونوں کا معنی ایک طرح سے ایک ہے، لیکن یہ پوری طرح ایک نہیں ہے. ہم کہتے ہیں بڑا مہربان، نہایت رحم کرنے والا، ایسے ہم کہتے ہیں رحمان. لوگ نام رکھتے ہیں تو عبد الرحمن، عبد الرحیم، ایسے رکھنا چاہیے، لیکن رکھنے کے بعد کسی کو رحمان نہیں بلانا، رحیم نہیں بلانا، عبد الرحیم بلانا، عبد الرحمن بلانا. اس کا خیال کرنا چاہیے کہ اللہ کے نام جب کسی کے ساتھ لگ گیا ہے ہم پورا نام بلانے کی کوشش کریں. عام طور پر مسلمانوں میں یہ غلطی ہوتی ہے کہ جس کو بھی نام رکھ دیے آدھا نام حذف کر کے آدھا نام بلاتے ہیں. عبد المالک رکھیں گے تو مالک بھائی کہیں گے، رحیم بھائی کہیں گے، رحمان بھائی کہیں گے، جبار بھائی کہیں گے، شکر بھائی کہیں گے، آدھا آدھا نام لیتے ہیں. عادت کو چھوڑنا چاہیے، عبد المالک صاحب، عبد الرحمن صاحب، ایسے ہونا چاہیے. تو اللہ کی ایک صفت ہے رحمان کی، اللہ کی رحمت اس دنیا کے اندر سب کے لیے ہے.
کافر کے لیے، یہودی کے لیے، مجوسی کے لیے، مسلمان کے لیے، مشرک کے لیے، اللہ کو گالی، سب کے لیے اللہ کی رحمت ہے، برستی ہے. کیا اللہ کی رحمت؟ ہوا اللہ نے سب کے لیے رکھی ہے، سورج کی روشنی اللہ نے سب کے لیے رکھی ہے، زمین سے غلہ پیدا کرنا کافر کی زمین ہو، مسلمان کی زمین ہو، کمیونسٹ کی زمین ہو، غلہ پیدا کرنا زمین کو اللہ حکم دیا، غلہ پیدا کرتی ہے. زمین یہ نہیں دیکھتی کہ مسلمان کی زمین ہے کیا، یہودی کی زمین ہے کیا، کچھ بھی نہیں دیکھتی ہے. تو اللہ کی رحمت دنیا میں سب کو شامل ہے، ہر آدمی کو شامل ہے، اس کا خیال کرنا چاہیے. رحمان، رحمان الدنیا والآخرہ، دنیا میں بھی اللہ کی رحمت اور آخرت میں بھی اللہ کی رحمت. دنیا میں سب کے ساتھ ہے، آخرت میں صرف مسلمانوں کے لیے اللہ کی رحمت ہوگی. اسی لیے کافروں کو جنت بھی نہیں ملے گی، جنت کی نعمتیں بھی نہیں ملیں گی، آرام بھی نہیں ملے گا، کچھ نہیں. رحیم، قیامت کے دن، قیامت جب قائم ہو جائے گی، اللہ کی جو رحمت سب کے لیے تھے، کافر، مسلمان، مشرک، یہودی، عیسائی، سب کے لیے تھی، اب قیامت قائم ہوتے ہی سب سے رحمت ختم، مہربانی اللہ کی رہ جائے گی ہمارے ساتھ، مسلمانوں کے ساتھ، صرف اللہ کی رحمت رہے گی مسلمانوں کے ساتھ. لہذا اس میں دو باتیں ہیں، ایک تو رحمان ہے اور ایک رحیم ہے. رحمان کا مطلب اللہ بڑا مہربان ہے سب پر، کافر پر بھی، مسلمان پر بھی. جیسا کہ ہم نے بتایا، سب کو اس دنیا میں ہے. یہ نہیں کہتے کہ اللہ تعالیٰ، بھائی جو اللہ میرا نام لیتا، اللہ اللہ کہتا میں وہاں بارش برساؤں گا، جو لوگ اللہ کا نام نہیں لیتے میں نہیں لوں گا، ایسا کچھ نہیں. دنیا ہے نا، دنیا کے اندر ایسا ہوتا ہے. الرحیم، آخرت کی مہربانیاں صرف مومنوں کے لیے، اور اللہ کی سب سے بڑی مہربانی اللہ کا دیدار. یہ ایک آیت مبارکہ ہوئی جس کو ہم شروع کرتے ہیں. الحمد للہ رب العالمین، ساری تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو کہ سارے جہانوں کا پالنے والا ہے. الحمد، تعریف، تعریف بھی کہو، شکر بھی کہو، دونوں کہہ سکتے ہیں. الحمدللہ، کوئی بھی ہم کو پانی ملا، کھانا ملا، کچھ بھی ہوا، کمائی ہوئی، کچھ بھی ہوا، کیا کہتے ہیں ہم؟ الحمدللہ، اللہ تیرا شکر ہے، اللہ، اللہ تیری مہربانی ہے. ساری تعریفیں اللہ کو ہی پہنچتی ہیں. کسی خوبصورت بلڈنگ کو دیکھا آپ نے، کہا الحمدللہ، آپ نے یوں کہا ماشاء اللہ یہ کتنی اچھی بلڈنگ ہے، اللہ ہی کو پہنچی. کوئی بھی اچھی چیز ملی آپ کو، آپ نے، آپ کا شکریہ بھائی. اس کو توفیق کون دیا؟ اللہ دیا. کسی کی بھی تعریف کرو اللہ کو پہنچتی ہے، لیکن یہ بندے مومن اللہ ہی کی تعریف کرتا ہے. اور شکر جب ادا کرنا ہوتا ہے تو بندے کا شکر ادا، شکریہ ادا کرتا ہے، اس کا شکر اللہ کو پہنچتا ہے، بھئی آپ کا بڑا شکریہ بھائی. کیا مطلب؟ اللہ نے آپ کو توفیق دی، آپ نے مجھے کام دیا، آپ نے مجھے پیسہ دیا، آپ نے میرے ساتھ اچھا سلوک کیا، الحمدللہ. ساری تعریفیں تم کچھ بھی کر لو، وہ اللہ ہی اس کا مستحق. اس لیے کہ اللہ کے حکم کے بغیر اس دنیا میں ایک پتا بھی ہل نہیں سکتا. جب اللہ تعالیٰ کی اتنی بڑی قدرت ہے تو اللہ ہی کا شکر ادا کرو. للہ، اللہ ہی کے لیے ہے. رب العالمین، سارے جہانوں کا پروردگار ہے. پروردگار کا لفظ فارسی کا ہے، اس کو ہم اردو میں کہتے ہیں پالنہار، پالنے والا. رب کے لیے تین باتیں ضروری ہیں. ایک تو پیدا کرنا، ایجاد کرنا، ایک دوسرا اس کی ضرورتیں پوری کرنا، جو کچھ ہے وہ. تیسری اس کو آخر تک پہنچانا، جہاں تک کہ اللہ نے حساب کیا. پیدا کرنا، اللہ کے سوا کون پیدا کر سکتا ہے بھائی؟ ماں باپ جنتے ہیں، پیدا نہیں کرتے ہیں. کوئی کسی کو پیدا نہیں کرتا، خالق کہتے ہیں، وہ اللہ ہی ہے. کہا کہ رب، وہ جتنی چیزیں دنیا کے اندر ان سب کا پیدا کرنے والا اللہ تعالیٰ ہی ہے. اس کو ہم خالق بھی کہتے ہیں، رب بھی کہتے ہیں. رب بہت جامع لفظ عربی کا، رب. جب رب بولیں گے اکیلا لفظ، تو صرف اللہ کے لیے بولیں گے. قرآن، قبر میں کیا سوال ہوگا؟ مر رب کا، تمہارا رب کون؟
ربنا اللہ ہمارا رب اللہ ہے. دیکھیے قرآن کہتا ہے ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا, جو لوگ کہ یہ بولے ہمارا رب اللہ ہے پھر اس پر ڈٹ کر رہے, ہاں ان کے لیے خوشخبری ہے, رب پالنے والا اللہ ہے. ایک بات تو یہ ہوئی, ضرورتیں پوری کرنا. اللہ اکبر, کس کی کیا ضرورتیں میرے بھائی؟ انسان کی ضرورتیں, فرشتوں کی ضرورتیں, جنوں کی ضرورتیں, حیوانوں کی ضرورتیں, پرندوں کی ضرورتیں, چیونٹی کی ضرورت, ہاتھی کی ضرورت, جو چیز کے پہاڑ, جو چیز کے آسمان ہے, جو تارے ہیں, سورج, سب کی ضرورت پوری کرنا, یہ بھی رب کے اندر ہی آتا ہے. رب سب کو, اللہ اکبر, بچہ پیدا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کیا انتظام کرتا ہے اس کے لیے. انسانوں کی محفل, انسان کی بات کرتے ہیں, ماں نو مہینے تک اپنے پیٹ میں بچے کو رکھتی ہے, کتنی محنت اٹھاتی ہے, کتنی تکلیف اٹھاتی ہے, لیکن اس ماں کے دل میں رحم بھی اللہ نے رکھا, اس لیے کہ رب ہے نا, اس کو بچے کو پالنے کے لیے وہیں سے شروع. ماں یہ سوچی میں اتنی محنت کر کے پالوں اس کو, تکلیف کر کے جنوں, پتہ نہیں یہ کیا کرے گا, چلو جو مار دیں گے. ویسا ہوتا تو دنیا میں سب مار دیتے نا, نہیں ویسے نہیں ہوتا. ماں کے دل میں بچے کی بے پناہ رحمت اللہ نے رکھی. وہ سمجھے بچہ پیدا ہونے سے دو دن پہلے تک اس کے چھاتی میں دودھ نہیں رہتا. بچہ آنے والا ہے دنیا میں, اللہ تعالیٰ دودھ پیدا کرتا ہے اس کی چھاتی کے اندر. بچہ پیدا ہوتا ہے فوراً چیختا چلاتا ہے, میں زندہ ہوں. یہ سب کون بتایا, کون پالتا ہے؟ اللہ ہی تو پالتا ہے. پھر ایک دن دو دن کے بعد بچہ ماں کا دودھ پیتا ہے. اب بچے کو کون سکھایا کہ ماں کا دودھ چوسنا ہے, دودھ نکلے گا, کون سکھایا میرے بھائی؟ سوچئے, انسان کا بچہ بغیر دانت کا پیدا ہوا, بکری بھینس کو سب دیکھو پورے دانت بھر کے رہتے ہیں منہ میں اس کے, سبحان اللہ, دانت کے ساتھ پیدا ہوتے سب. وہ گھاس بھی کھانے کی کوشش کرتے ہیں, دودھ بھی پیتے ہیں. کتنی حکمت اللہ تعالیٰ کی ہے, جب وہ اس کے بچے کے منہ میں ذرا دانت آنے رہتے ہیں, اس کا معدہ ذرا سخت ہو جاتا ہے, کھانے کی بھی کوشش کرتا ہے, کھاتا ہے. کیسے پالتا اللہ تعالیٰ ایک بچے کو؟ یہ تو انسانوں کی بات ہوئی, جانوروں کا, پرندوں کا, کس کا میرے بھائی؟ اللہ اکبر, ایک پرندہ ہے جس کو ہم گدل کہتے ہیں, خفاش کہتے ہیں, اللہ اکبر, دنیا میں ایک ہی پرندہ جو بچہ جنتا ہے. جتنے پرندے سب انڈا دے کر بچہ نکالتے, اللہ اکبر, اللہ کی قدرت دیکھیے, اس پرندے کو اللہ نے بچہ دینے کے لیے, جننے کے لیے رکھا, اور دودھ پلاتا ہے وہ پرندہ اپنے بچوں کو. یہ اللہ کی بتنی کتنی بڑی قدرت ہے. یہ رب ہے, ہر چیز کی ضرورت اللہ پوری کرتا ہے. چیونٹی خوشبو کہاں سے ہو جاتی ہے؟ کبھی لا کے آپ نے رکھ دیا کوئی مٹھائی وٹھائی کا ٹکڑا, پتہ نہیں کہاں رہتی ہے چیونٹی, سیدھا آتی ہے اپنا حصہ کھا کے جاتی ہے, اپنا حصہ کے سب کو بلا کے بھی لاتی ہے کہ چلو وہاں مٹھائی رکھی ہوئے کھاتے ہیں. آپ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ صاحب کہاں چونٹی ہوگی, لیکن اللہ نے اس کی خوشبو اتنی تیز رکھی ہے کہ آپ کہیں بھی رکھے ہو جاتا ہے. اللہ اکبر, کیا کیا قدرت اللہ نے رکھی ہے. اللہ اکبر, آپ پر دیکھتے جائیے کہ ہر چیز میں کہیں گے اللہ تو بہت قدرت والا ہے, اللہ تو ہی رب ہے. اللہ ماننا چاہیے, رب العالمین, ہر چیز کو آخری تک پہنچانا. انسان کو ہم لے لیں, پیدا ہوا, بڑا ہوا, اور بڑا ہوا, بالغ ہوا, پھر اس کے بعد شادی بھی پہنچایا. اللہ نے جو عمر لکھی تھی آخری میں پہنچا کے موت بھی دیا, یہ بھی رب ہی ہے. ایک چیز کو آخری تک پہنچانا, دنیا پیدا کیا اللہ تعالیٰ, اس کو بھی ایک آخری وقت ٹائم رکھا ہے, وہاں پہنچانے کے بعد یہ دنیا ختم ہو جائے گی, وہ بھی رب ہی ہے. رب کا مطلب ہم نے بتایا تین, ایک تو یہ کہ پیدا کرنا, اور دوسرا اس کو پالنا, اس کے جینے کا انتظام کرنا, اور تیسرا ہم نے بتایا اس کے آخری انجام تک پہنچانا. یہ رب ہے, رب العالمین. اللہ اکبر, پانی بارش برستی ہے اللہ, ہمیشہ نہیں برستی ہے, سال میں چند دن بارش برستی ہے. کتنا انتظام اللہ نے رکھا ہے, پانی کے اندر اس کو اتارتے, زمین کے اندر اتارا, وہ زمین کے اندر جذب ہو گیا, ہم زمین کھود کے پانی نکالتے ہیں. برف کے بڑے بڑے پہاڑ پیدا کیے, وہاں سے برف پگھل کر آتا ہے تو ہم کو پانی ملتا ہے. نہریں اور نالے اللہ نے بنائے, وہاں سے پانی ملتا ہے. کتنا انتظام اللہ نے کیا پانی کا, اللہ اکبر.
یہی رب ہے. عالمین کا، سارے جہانوں کا، صرف انسانوں کا نہیں، صرف جانوروں کا نہیں، صرف پرندوں کا نہیں، سارے جہانوں کا رب وہی اللہ. آسمان کا بھی وہی، زمین کا بھی وہی، رب العالمین. اس کا مطلب یہ ہوا، رب جب بولتے ہیں تو اس کو بولتے ہیں کہ صاحب اللہ تعالیٰ ہی خالق ہے، مالک ہے، پالنہار ہے، اور اسی کے ہاتھ میں ہماری زندگی اور موت ہے، رب العالمین. اب دوسری آیت کے اندر بتایا اللہ تعالیٰ نے الرحمن الرحیم، بسم اللہ کے اندر بھی یہ دو لفظ ہیں، الرحمن الرحیم کے اندر بھی یہ دو لفظ ہیں. یہ آسمانی کتاب ہے، ہمارا رب، رحمت کا پہلو اللہ کے اندر زیادہ ہے. انسانوں کو آپ دیکھتے ہوں گے، بعض لوگ رحم زیادہ کرتے، وہ توڑ دیا، وہ پھوڑ دیا، وہ چرا لے، جان دے چھوڑے جی، جان دے چھوڑے جی، سب رحم، غصہ آتا ہے، بعض لوگ غصہ زیادہ، فلاں گالی دینا، فلاں کرنا شروع کرتے ہیں نا. ویسے ہم دیکھیں تو اللہ کے گنہگار بندے کتنے ہیں میرے بھائی، اللہ اکبر، 9,999 آدمی، اتنے آدمی جہنم کو جائیں گے، جنت کو ایک جائیں گے. تو دنیا کے اندر کتنے گنہگار ہیں، بہت گنہگار ہیں نا. ہم مدراس میں دیکھ لیں بھائی، مسلمانوں کو دیکھ لیں نا، بے نمازی کتنے ہوں گے جی، بے نمازی 90/5، نمازی 5، سوچئے. جمعے کے نمازی آپ دیکھتے ہیں تو 60/8, 70, 30 وہ بھی نہیں. لیکن اللہ سب کو جینے رکھا، دیکھے کتنی رحمت ہے اس کی. غصہ آتا اللہ کو کیا نہیں کرتا جی. اسی لیے اللہ فرماتے ہیں، پیارے نبی فرماتے ہیں، اللہ نے اپنے لیے ایک اگریمنٹ لکھ کے رکھا ہے، اور وہ اگریمنٹ ایسا ہے، عرش کے نیچے اللہ رکھا ہے، اس کو عرش پر رکھا ہے. اس میں کیا ہے، میں غصہ بھی کروں گا، رحم بھی کروں گا، لیکن رحم زیادہ غصہ کم. غصہ دب جائے گا، رحم کا دروازہ کھل جائے گا. قیامت میں اسی ہوگا بھائی، اللہ کے نیک بندوں کو تو قیامت میں کوئی تکلیف نہیں، قبر سے اٹھنے کے بعد اللہ ان کو آرام سے رکھے گا، گنہگاری نہ پسینے میں ڈوبے رہیں گے. تو اللہ چاہے تو کہا جاؤ مرو، نہیں کہتا اللہ، ہاں فیصلہ کرتا ہوں. فیصلہ کر کے جو گنہگار تھے، موحد تھے، توحید پر تھے، ان کو دھیرے دھیرے جنت میں بھیجا، اور جو مشرک تھے ان کو جہنم میں بھیجا. اللہ کی کتنی بڑی رحمت ہے میرے بھائی، اتنی رحمت. اور دنیا میں ہم دیکھتے ہیں جو رحمت ہے، ایک بھینس اپنے بچے کو نہیں کھدلتی، ایک انسان، ایک ماں اپنے بچے کو نہیں مارتی. رحمت کے 70 حصے، وہ 70 حصے میں سے ایک، رحمت کے 100 حصے، وہ 100 حصوں میں سے اللہ نے ایک حصہ دنیا کے سب لوگوں کو دیا ہے، انسانوں کو بھی، جانوروں کو سب، باقی 99 حصہ اللہ کے پاس. وہ قیامت میں اللہ تعالیٰ اس کا مظاہرہ کریں گے. الرحمن الرحیم، عام طور پر یہی سمجھا جاتا ہے کہ اسلام کے اندر بڑی سختی، بھائی ان کا اللہ معاف کرتا نہیں، ان کا اللہ ایسا کرتا، سزا دیتا، جہنم، یہ وہ ہمیشہ. اسلام کے اندر جو مرسی کا پہلو ہے، کسی دین میں نہیں ہوگا. وہ ایسے لکھتے ہیں چرچ وغیرہ کے اندر کہ جیسس کی مرسی، فلاں کی مرسی. ارے قرآن پڑھ کے دیکھو جی، قرآن میں پہلی آیت کیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، دو لفظ، الرحمن الرحیم دو لفظ، اس سے بڑی رحمت کیا ہے؟ اللہ رحمت ہی رحمت ہے جی. قیامت کے دن جو بھی شرک نہیں کیا ہوگا، اللہ ان سب کو معاف کرے گا، شرک کے گناہ کو معاف نہیں کرے گا. رحمت اللہ کی اتنی ہے کہ جس کی کوئی حد نہیں. ایک آدمی بڑا غصے والا، بہت تیز طبیعت والا، پتہ نہیں کیسا آدمی تھا، کسی کے ساتھ کچھ بھی اختلاف ہوا، لڑائی جھگڑا، مارا قتل کر دیا، مارا قتل کر دیا. ارے صاحب، 99/9 آدمی کو قتل کیا اپنی زندگی میں. آخر میں اس کو بہت رونا آیا، اتنا گناہ کیا، اللہ مجھے معاف کرے گا کیا؟ بہت پریشان ہوا. اس زمانے میں جو ان کے نصرانی عالم تھے، کرسچن، ان سے جا کر پوچھے کہ بھائی اللہ مجھے معاف کرے گا کیا، میں 99/9 آدمی کو قتل کیا ہوں. حیران ہو کے، 99/9 تجھے اللہ معاف نہیں کرے گا؟ اب پھر غصہ آیا، اس کو بھی قتل کر دیا، کہا 100 پورے ہوں. نعوذ باللہ،
پھر رونا آیا اس کو، خود پچھتا یا اللہ کیا ہو گیا، غصہ مجھے اتنا ہے کیا. ایک اور عالم کے پاس گیا، عیسائی مذہب کا نا، جا کے ان سے پوچھا 100 آدمی کو قتل کر دیا، اللہ مجھے معاف کرے گا کیا؟ کہا رہے کیوں نہیں معاف کرے گا، البتہ یہ کرو جس بستی میں تو رہتے نا، وہاں بستی میں کچھ گڑبڑ سڑبڑ ہے، وہاں کے لوگ خراب معلوم ہوتے، لڑائی جھگڑا فساد، وہ بستی چھوڑ کے دوسری بستی کو چلے جاؤ، اللہ والے لوگ ہیں ان کے ساتھ رہو، سب ٹھیک ہو جاؤ گے. گیا ابھی راستے میں، ابھی آدھا راستے کے قریب پہنچا تھا، 2-4 میٹر باقی تھا، مر گیا. اب صاحب اللہ کی قدرت دیکھیے، اللہ نے اس کو جو ہے گویا آگے بڑھا دیا، سینے کے بل چل کے گیا، گرنے کے بعد وہ 2-3 میٹر بھی پورے ہو گئے. اس طرح اللہ کی رحمت کا مستحق ہو گیا، عذاب کے فرشتے اس کی جان نہیں نکالے، رحمت کے فرشتے اس کی جان نکال کر لے گئے. کتنا مہربان ہے ہمارا اللہ. انی انا الغفور الرحیم، قرآن میں اللہ نے اعلان کیا، میں معاف کرنے والا بھی ہوں، رحم کرنے والا بھی ہوں. اللہ کی رحمت سے بڑھ کر کیا ہوگا میرے بھائی؟ تو ان سے زیادہ ہم اپنی اللہ کی رحمت کا اعلان کریں. اس لیے تقریر کرنے والے، بیان کرنے والے ہمیشہ ڈراتے نہ رہیں، بلکہ اللہ کی خوشخبریاں بھی سنائیں. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے دونوں باتیں قرآن کے اندر رکھی ہیں. جہاں بھی جہنمیوں کا ذکر آیا، فوراً اللہ تعالیٰ جنت والوں کا بھی ذکر کرتا، تاکہ جہنم کے عذاب سن کر مومن پریشان نہ ہو جائیں. نہیں جی، تمہارے لیے رحمت کے دروازے کھلے ہیں. الرحمن الرحیم، اللہ بڑا مہربان ہے، نہایت کرم کرنے والا ہے. مالک یوم الدین، قیامت کے دن اللہ ہی سب کا مالک ہے. اب دنیا میں اللہ مالک نے کیا، مالک تو اللہ ہی ہے، لیکن دنیا میں بہت سارے مالک بن بیٹھے ہیں. اس طرح کا، یہ گھر میرا، یہ فلاں میرا، یہ جانور میرا، یہ کار میری. مالک، ملکیت تمہارے ہے دنیا میں. قیامت میں کوئی بولے گا کیا، میرا گھر، میری زمین، میری کار، میرا فلاں، ارے وہاں تو یہ بھی نہیں، میرے ماں، میرے باپ، وہ بھی ڈریں گے، آدمی پتہ نہیں میرا کیا ہوگا. ماں باپ کو بھی، بچوں کو بھی خیال نہیں کریں گے. خود اللہ پوچھے گا، لمن الملک اليوم، آج بتاؤ ساری بادشاہت کس کی ہے. دنیا میں تم بادشاہ مالک بن کے بیٹھے تھے، جائز ہے، یہ نہیں کہ سب مالک نہیں بننا، مالک بنتے لے اس کو کہتے ہیں مجازی، ٹیمپروری. ہمارے ہاتھ میں کوئی چیز آتی ہے، پھر وہ چلے جاتی ہے، یا تو ہم چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، وہ چیز چلے جاتی ہے. لیکن قیامت کے دن کوئی نہیں کہے گا، یہ پتھر بھی اٹھا کے یہ نہیں کہے میرا پتھر ہے، مالک کوئی نہیں رہے گا، کوئی جواب نہیں دیں گے. خود اللہ کہے، للہ الواحد القہار، جو اللہ تعالیٰ سب پر غالب ہے، اکیلا ہے، وہ آج سب کا مالک ہے. آج کسی کو بولنے کی بھی اجازت نہیں، جس کو اللہ اجازت دے وہ بولے گا. مالک یوم الدین، بدلے کے دن کا مالک ہے، قیامت کے دن کا مالک ہے. وہاں بدلہ ملے گا، یہاں جو کچھ ہم کرتے ہیں پتہ نہیں کتنے سال کے بعد ملے گا. ایمان ہمارا اتنا مضبوط ہے، یہ 50,000 سال کے بعد ہو سکتا دنیا فنا ہو، 5 دن کے بعد دنیا فنا ہو، کچھ بھی ہو، لیکن ہم کرتے ہیں عمل اسی کے لیے. بہت بڑا بینک بیلنس ہمارا، وہ سب اس بینک میں جمع کر کے آدم علیہ السلام سے لے کے آج تک، اور آدم علیہ السلام سے پہلے جنات جو تھے وہ بھی نیک کام کیے ہوں گے، تو ان کے عمل بھی سب رجسٹر میں. وہ عمل ہمارا، مالک یوم الدین، جزا کے دن کا، بدلے کے دن کا اللہ ہی مالک ہے، قیامت کے دن کا اللہ ہی مالک ہے. لہذا آدمی کو چاہیے کہ صاحب دعا میں ہمیشہ اللہ کو یاد کرے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، یہ دعا ہے جی، بڑی پیاری دعا، بڑی اچھی دعا، قرآن کی ایک آیت، اس کے ساتھ ایک حدیث ملا لو. قرض اگر ہے نا تمہارے اوپر، اللہ ادا کر دے، تم کو فکر ہونا قرض لینے کی. حدیث میں کیا آتا، جو آدمی قرض لینا چاہتا ہے اس کو چاہیے پہلے نیت رکھے کہ میں ان کا قرض ادا کروں گا، جب بھی سہولت ہوگی فوراً دے دوں گا. نہیں، بعض لوگ تو قرض لیتے ہی نہیں دینے کے خیال سے، پہلے ہی معلوم دیں گے نہیں، آ کے بہت یہ وہ کہہ کے لے لیا، پھر چھپ گئے، نظر بھی نہیں آتے ہیں، ایسے دھوکے باز ہوتے ہیں. تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں، جو قرض اس نیت سے لیتا ہے کہ میں ادا کروں گا،
اللہ اس کے لیے صورت پیدا کر دیتا ہے. تو فرماتے ہیں نبی کریم کہ جو بھی قرض میں مبتلا ہوگا اس دعا کو پڑھتا رہے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے قرض کو ادا کر دے گا, اگرچہ کہ بہت زیادہ قرض ہو. کیا آیت ہے سورہ آل عمران میں اللہ فرماتے ہیں قل اللہم مالک الملک, یہ اللہ سارے کے ساری بادشاہت تیرے ہاتھ میں ہے, تلتی الملک من تشا, جس کو چاہتا ہے تو دنیا میں بادشاہت دیتا ہے, وتنزع الملک ممن تشا, جس سے چاہتا ہے تو دولت چھین لیتا ہے, حکومت چھین لیتا ہے, وتعز من تشا, جس کو چاہتا ہے عزت کی زندگی دیتا ہے, وتذل من تشا, جس کو چاہتا ہے تو ذلیل اور خوار کر دیتا ہے, بیدک الخیر, سارے بھلائی کا تو ہی مالک ہے, انک علی کل شیء قدیر, ہر چیز پر قدرت بھی تجھی ہے, تولج اللیل فی النہار, رات کو دن میں لاتا ہے, وتولج النہار فی اللیل, اور دن کو رات میں داخل کرتا ہے, رات دن آتے رہے. اللہ اکبر. قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر, تولج اللیل فی النہار وتولج النہار فی اللیل وتخرج الحی من المیت وتخرج المیت من الحی وترزق من تشاء بغیر حساب. یہاں تک آیت. اللہ تیری ہاتھ میں سب کچھ ہے. اللہ انڈے سے مرغی نکلتی ہے, مرغی سے انڈا نکلتا ہے, جاندار سے بے جان, بے جان سے جاندار نکلتا. اللہ یہ تیری کیسی قدرت ہے اللہ, ہر چیز کا تو قاری. یہ ایک آیت پڑھنا. پھر اس کے بعد حدیث, رحمان الدنیا والآخرۃ ورحیمہما تؤتی من تشاء منہما تنزع ممن تشاء تؤتی من تشاء رحمان الدنیا والآخرۃ ورحیمہما تؤتی من تشاء و تؤتی من تشاء, پتا نہیں اس کے بعد کر رہا ہوں, بھول گیا نا. اس کے اندر یہ ہے کہ اللہ تو جس کو چاہتا ہے دیتا ہے, جس سے چاہتا ہے ارحمنی رحمتن, ایسی مجھ پر رحمت برسا, ایسا رحم مجھ پر کر کہ صاحب کسی کے رحم کی ضرورت نہ ہو. کہا یہ دعا اگر پڑھیں گے تو صاحب قرض ادا ہو جائے گا. تو اللہ کی رحمت کتنی ہے دیکھیں. تو کہا رحمانی رحم مالک یوم الدین, یہاں پہلی آیت ہی نہیں آئی, ماں دنیا کا تو جس سے چاہتا حکومت دیتا ہے, جس سے چاہتا حکومت لے لیتا ہے, تو ساری حکومت کا اختیار اللہ کے ہاتھ میں ہے میرے بھائی. تو لہٰذا ہم کو چاہیے کہ ہم یہاں ٹیمپروری مالک ہیں. اسی لیے ایک مومن خرچ کرتے ہوئے کبھی خیال نہیں کرتا, آیا اللہ دیا میں دینا, ایسے سوچتا ہے. بخیل آدمی گن گن کے رکھتا ہے, اس لیے کو سمجھتا میں اس کا مالک ہوں. مالک اللہ ہے جی, تم کو دیا ہے آزمانے کے لیے, مالک یوم الدین. یہ تین آیتیں اللہ کی تعریف میں, تین آیتیں اللہ کی تعریف میں. حدیث میں آتا ہے کہ بندہ جب کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین, اللہ کہتا ہے حمیدنی عبدی, میرا بندہ میری تعریف کیا. اس لیے سورہ فاتحہ آہستہ ایک ایک آیت پڑھنا چاہیے, سب ملا کر نہیں پڑھ دینا چاہیے جیسا کہ عام طور امام کرتے, نہیں کرنا چاہیے. اللہ کا جواب سننا چاہیے, اور یہ جواب سنتے ہیں دل کے کان سے. ہم جب الحمدللہ رب العالمین پڑھیں دل کو معلوم ہو گیا اللہ تعالیٰ کہتا میرا بندہ میری تعریف کیا. الرحمن الرحیم اثنا علی عبدی, میرا بندہ میرا شکر ادا کیا, میرا بندہ میری بڑائی بیان کیا. اللہ کہتا ہے مالک یوم الدین, اللہ کہتا مجدنی عبدی, میرا بندہ میری بزرگی اور بڑائی بیان کیا. پہلے دو میں اللہ کی تعریف اور تیسرے میں اللہ کے ملک کا اعتراف. اللہ جواب دیتا ہے. یہاں تک تو ہم نے اللہ کی تعریف کی, اب اتنی تعریف کر کے مانگو لیکن وہ بھی اپنی غلامی کا اعتراف کر کے اللہ سے مانگو. ایاک نعبد, اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں. عبادت کا کیا مطلب ہے؟ عاجزی کے ساتھ ڈر کر یا رحمت یا امید لے کر اپنے آپ کو انتہائی حقیر درجے میں پہنچانا, یعنی دنیا دیکھنے والے حقیر سمجھے. جیسے ہاتھ باندھ کر کھڑے ہونا, سر جھکا کر کھڑے ہونا, اس کو بولیں گے عبادت. خشوع مطلب یہ ہے کہ صاحب جتنا ذلیل ہو سکتا ہے, جتنے آپ کو سرنڈر کر سکتا ہے اتنا سرنڈر کرتا ہے. دل میں دو باتیں, میں اس کے خلاف کروں گا تو عذاب, میں اس کی بات کو مانوں گا تو مجھے ثواب, یہ یقین. اس کے بعد سر جھکاتا ہے. یہ نہیں کہ صاحب کوئی آدمی بولا سر جھکا رہے, جھکا دیا, دل میں ہے کہ تو ظالم ہے, یہ اللہ ہی کی عبادت تو مجھ سے کراتا ہے کیا,
تو ایسا سوچا تو دل کا ارادہ تو نہیں, عبادت تو نہیں کہیں گے اس کو, لیکن یہ بھی منع ہے کسی کے سامنے اس طرح سر جھکا کر کھڑے ہونا. اللہ کے پیارے رسول نے فرمایا لا تقوم علیہ قومتکم علی العاجم, جیسے بادشاہ کو دیکھ کے عجمی لوگ سر جھکا کے ہاتھ بن کے کھڑے ہوتے ہیں نا, میں جب آؤں تمہاری مجلس میں تمہارے راستے سے گزروں, ایسا نہیں کرنا. ہمارے پیارے نبی سب سے زیادہ عزت والے, ان کی عزت سب سے زیادہ, لیکن ہم کو منع کیا پیارے نبی نے. ایاک نعبد, ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں. عبادت میں نماز ہے میرے بھائی, روزہ ہے, حج ہے, دعا ہے, نظر نیاز ہے. بیمار اچھا ہو گیا تو اللہ میں چار مسکینوں کو کھانا کھلاؤں گا, بیمار اچھا ہو گیا تو اللہ میں عمرہ کروں گا, بیمار اچھا ہو گیا تو میں ایک جانور کاٹ کے غریبوں کو کھلاؤں گا. یہ صرف اللہ کے لیے نظر و نیاز کرنا, کسی کے سامنے جھک کر کھڑے ہونا, رکو کرنا, سجدہ کرنا, ادب احترام کے ساتھ جانا اللہ کے گھر کو جیسے کعبے کو جاتے ہیں, یہ سب چیزیں عبادت میں داخل ہیں. ہم کہتے ہیں اللہ تیری ہی کریں گے, جیسے دوسرے لوگ جا کے کرتے ہیں, انسانوں کے سامنے جھکتے ہیں, انسانوں کو سجدہ کرتے ہیں, قبر کے سامنے جا کے سجدہ کرتے ہیں, نعوذ باللہ. ہم تو کہتے ہیں کسی کے پاؤں قدم بوسی کرنا بھی شرک میں آ جائے گا, اس سے بھی دور رہو. قدم بوسی اسلام کے اندر جائز نہیں. یہودی آتے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا قدم بھی چومتے تھے, ہاتھ بھی چومتے تھے. کسی صحابی نے اللہ کے رسول کا قدم نہیں چوما میرے بھائی, یہودیوں نے چوما, وہ بھی نفاق دل میں رکھ کر اللہ کے رسول کو دھوکا دینے کے لیے. اللہ کے پیارے رسول کے قدم چومتے تھے, ہاتھ چومتے تھے, ایسے بتایا. صحیح حدیث میں تو ہاتھ چومتے تھے آیا, ایک حدیث میں یہ لفظ جو ہے قدم چومتے تھے. کوئی صحابی تو نہیں نہ چومے, اللہ کے رسول نے کسی صحابی سے تو نہیں نہ کہا کہ میرا قدم چومو. تو لہٰذا یہودی کرتے تو یہودی کا کام ہمارے لیے دلیل ہے کیا؟ تو ہم کہتے ہیں کہ قدم بوسی بھی, ماں باپ کی قدم بوسی, ساس سسرے کی قدم بوسی, شوہر کی قدم بوسی بالکل ہم جائز نہیں سمجھتے ہیں. یہ بھی عبادت کا ایک پہلو ہو جاتا ہے, اس سے بھی دور رہنا چاہیے. تو عبادت ہم صرف اللہ کی کرتے ہیں, اللہ ہی سے مانگنا چاہیے, ڈائریکٹ بھی اللہ سے مانگنا چاہیے. انڈائریکٹ جو لوگ کہتے ہیں نا, وہ بھی اللہ ہی سے مانگنا چاہیے. ایسے نہیں ہونا چاہیے کہ صاحب ڈائریکٹ اللہ سے کیسے مانگیں بھائی, اللہ کے صاحب تو برتبہ اللہ کا بہت بڑا ہے, ہم تو چاہتے ہیں کسی بزرگ کے ذریعے پہنچے. اللہ کسی بزرگ کا محتاج نہیں میرے بھائی, اللہ تعالیٰ تو ہر بندے کو زبان دیا ہے دعا کرنے کے لیے, مانگنے کے لیے. مانگو جو کچھ مانگو گے اللہ دینے والا ہے. ایاک نعبد, اب ایاک نستعین, اے اللہ ہم تجھی سے مدد چاہتے ہیں. عربی میں بولے تو نعبد کا ہم تیری عبادت کرتے ہیں, نستعین کا ہم تجھ سے مدد مانگتے ہیں. ویسے نہیں آیت میں, ایاک تیری ہی عبادت کرتے ہیں, تجھی سے مدد مانگتے ہیں, ایسے ہے قرآن میں. ایاک نعبد و ایاک نستعین, مدد صرف اللہ سے مانگنی چاہیے. مدد کی دو صورتیں ہیں, ایک صورت تو یہ کہ صاحب اللہ ہی کو ساری قدرت ہے, اللہ ہم کو نظر نہیں آیا, اللہ ہماری سنتا ہے, دل میں جو سوچتے ہیں وہ بھی اللہ کو معلوم ہے, لہذا اللہ سے ہم مدد مانگتے ہیں. یہ مدد دوسرے سے نہیں, جیسے کوئی پیر صاحب ہوں کہیں بیٹھے ہوئے ہیں صاحب وہ بنگلور میں, یہاں آپ کہتے ہیں حضرت میری مدد کرو, حضرت میری پریشانی ہے. ارے اللہ کے بندے شرک کرتا کیا جی, تمہیں مانگتے نہیں کا مدد دے, جی گلاس پانی پلاؤ, بیوی سے, خادم سے, فلاں سے, کنڈکٹر سے, تمہیں مدد مانگتے نہیں. ہاں یہ مدد حاضر میں موجود ہے, اس سے مدد مانگتے ہیں. یہ مدد تو اللہ کے رسول خود ہم کو حکم دیتے ہیں صاحب مدد کرو. اللہ کہتا ہے ایک دوسرے کی مدد کرو نیکی کے کاموں میں. یہ مدد تو خود اللہ اور اللہ کے رسول سکھائے ہم کو. تم تو ایسے مدد مانگتے ہو, ایسے سے جو تم کو نہ دیکھتا ہے نہ تمہاری سنتا ہے, اس سے تم مدد مانگتے ہو. تم سمجھتے ہو کہ ہمارے نقصان اور نفع کا مالک ہے, ہم اس سے مدد مانگے تو ہمارے نفع نقصان کا دور کر دے گا, نقصان کو دور کرے گا, نفع پہنچے گا. یہ شرک ہو گیا نا جی. تو دھوکہ دینے والے اسے کہتے ارے ہم تو مدد مانگتے ہیں اولیاء سے. یہ لوگ نہیں مدد مانگتے, ہم تو اولیاء سے مدد مانگتے جی. یہ تو ڈرائیور سے بھی, کنڈکٹر سے بھی, راستہ چلنے والے سے پوچھتے بھائی بنگلور جانے کا راستہ کدھر ہے. ارے کافروں سے سب مدد مانگتے جی یہ لوگ, بھائی ایک پانچ روپے دیتے کا بہت بھوک لگے پانی پیتا ہوں. ارے اللہ دیکھو کیسا ٹھگاتے ہیں. دیکھو مدد تو صرف اللہ سے مدد مانگی جاتی ہے میرے بھائی,
کسی قبر سے نہیں، کسی ولی سے نہیں، کسی پیر سے نہیں، کسی پیغمبر سے نہیں، کسی نبی سے نہیں، کسی جن سے نہیں، کسی فرشتے سے نہیں، یہ مدد ہم اللہ ہی سے مانگیں گے جس کی طاقت اللہ ہی کو. یہ سب تو مدد خود اللہ نے ہم کو سکھایا نا، اللہ کے رسول نے سکھایا نا کہ مدد کرنا، مدد مانگنا، مدد دینا، یہ سب ہمارے لیے فرض ہے جو ہماری طاقت میں ہے، لہذا اس کا خیال کرنا چاہیے. دل جیسے سوچتا ہے نا، گمراہ لوگوں کتنا بھی سمجھاؤ مانتے نہیں میرے بھائی، دل میں بات بیٹھ جاتی ہے تو نکلتی نہیں. ایک آدمی جا کے یہ قبر کے پاس رو رو کے مانگ رہا تھا، ولی صبح سے بھوکا ہوں، ولی کچھ کھایا نہیں، ولی کچھ پیا نہیں، کچھ دے دے، کچھ دے دے، کچھ دے، رو رو کے مانگتا ہے. ایک بندے کو رحم آیا، اس نے کہا بھائی صاحب ادھر آؤ، دیکھو وہ اللہ کے پاس پہنچ گئے، وہ خود تمہاری دعا کے محتاج ہے، تم ان کے ساتھ دعا کرو، اللہ یہ نیک بندے تھے تو ان کی مدد کر، ان کے درجات کو بلند کر، ان کو سبب نصیحت کیا. وہ نہیں دے سکتے میرے بھائی، مکھی بھگا نہیں سکتے، اگر بیٹھے سب دے کر 10 روپیہ اس کو دے دیا، جا بھائی چائے پی لے کھا لے. جاتے قبر کے اوپر گر گیا، سجدہ کیا، ارے الٹا ہو گیا قصہ، سمجھا کے دیے، جا کے قبر کو سجدہ کیا، کیا بولتا سجدے میں، اللہ اے ولی تو کتنی قدرت والا ہے، دلایا تو وہاں بھی سے دلایا، میں مانگا تجھے تو وہاں بھی کو بھیجا تو میرے مدد کرنے کو واسطے، بڑی قدرت تیری ولی. دماغ خراب ہو جائے، دل میں عقیدہ بیٹھ جائے تو کیا کریں گے، ویسے ہی جائیں گے، کیا کریں گے. ایاک نعبد و ایاک نستعین، بڑی جامع آیت، تین آیت ادھر، تین آیت ادھر، اور بیچ میں ایک آیت، اقرار کرو جب تو اللہ کی مدد آئے گی، اللہ ایاک نعبد و ایاک نستعین. لہذا ہر مسلمان کو اللہ ہی سے مدد مانگنی چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر ایک مومن کے پاس نمک نہ ہو تو اللہ سے مانگے، چپل کی پٹی ٹوٹ گئی اللہ سے مانگے، اللہ دلائے گا، یہ نہیں کہ اللہ ڈائریکٹ بھیجے گا، اللہ دلائے گا جی تم کو کہیں سے بھی، مانگو اللہ سے، پہلا بھروسہ اللہ پر رکھو. اسی لیے ہم کہتے ہیں بیمار ہو گیا، اسپتال کو لے جا رہے ہیں، ڈاکٹر کے پاس جا رہے ہیں، پہلے دعا کر کے جاؤ. اللہ دوا کھانے کی اجازت تیرے رسول دیے ہیں، علاج کرنے کی اجازت تیرے رسول دیے ہیں، سب کچھ تیرے رسول بتائیں. ہم جاتے ہیں اسپتال، ہم جاتے ہیں ڈاکٹر، اللہ شفا دینے والا تو ہے، شفا دے اللہ. گئے ڈاکٹر کے پاس، دوا کھائے، بہت اچھا ہے نا، مدد مانگو پہلے اللہ سے، اللہ دلائے گا کہیں سے بھی. نستعین، ہم تجھی سے مدد مانگتے ہیں، اولاد کی مدد ہو، کاروبار میں ترقی ہو، برکت ہو، کوئی بھی ہو میرے بھائی، مانگتے مدد اللہ ہی سے، اللہ ہی کی عبادت ہم کرتے ہیں، اللہ ہی سے مدد بھی ہم مانگتے ہیں. یہ دو چیزیں بیچ میں آئی، اقرار بندہ کیا. اب کہتا ہے اللہ ہماری ایک ڈیمانڈ، ہماری ایک ریکویسٹ کیا ہے، اہدنا الصراط المستقیم. پہلا سوال ہم جو کرتے ہیں، اللہ ہم کو سیدھا راستہ بتا دے، وہ بھی اللہ سکھایا ہم کو. ہم پتہ نہیں کیا مانگتے ہیں، اگر ہمارے ہاتھ میں تو اللہ مدد، تجھی سے مدد مانگتے ہیں اللہ، 50 لاکھ روپے دے دے اللہ، ہم یہ مانگتے ہیں نا. اللہ سکھاتا پہلے سیدھا راستہ مانگو جی، سیدھے راستے پر مانگو گے پھر دیکھو تم کو اللہ کی کیا کیا مدد آتی ہے. اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بندے پر اللہ نے جو فرض عبادتیں کی ہیں، جو عبادتیں فرض کی ہیں ان کو کرتا ہے بندہ تو اللہ بے حساب ثواب دیتا ہے، لیکن بندہ فرض نمازیں، فرض روزے، فرض حج وغیرہ سب کر کے نفل عبادتیں کرتے کرتے اللہ کے قریب ہوتے جاتا ہے، اللہ کا محبوب بن جاتا ہے. اللہ سے مانگتا ہے تو اللہ دیتا ہے، اللہ سے حفاظت چاہتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کرتا ہے. سیدھا راستہ مل گیا نا، پھر اللہ کو، اللہ ہم کو بے نیاز رکھتا ہے. تو لہذا اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ بتا ہم کو راستہ سیدھا، اہدی تو ہی ہدایت دینے والا، ہدایت اللہ کے ہاتھ میں ہے. انک لا تہدی من احببت، اللہ کے پیارے رسول کو اللہ کہتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تم جس کو چاہتے ہدایت نہیں دے سکتے. اگر اللہ کے رسول کے ہاتھ میں ہدایت ہوتی تو پہلے اپنے چچا ابو طالب کو ہدایت دیتے، چچا یہ کرو، نہیں نا، اتنے پیارے چچا، اتنی خدمت کیے، اتنی حفاظت کیے، لیکن آخری میں انتقال ہوا، کفر کی حالت میں انتقال ہوا.
راستہ بتانا ہمارا کام، ہدایت پر پہنچانا وہ اللہ کا کام ہے نا. جیسے ایک آدمی پوچھا آپ سے، بھئی پیرمبور جانے کا راستہ کا، آپ چلے جاؤ، یہ نبی کا کام، جنت کا راستہ، یہ کام کرو جی. جنت کو پہنچانا وہ اللہ کا کام، راستہ بتانا ہمارا کام. دوسرا آدمی ہے، یہ راستہ، اچھا پیرمبور جانے کا، پکڑ کے لے جا کے پیرمبور میں چھوڑ گیا، یہ جی پیرمبور. وہ کہتے راستہ کو پہنچا، راستے کو پہنچایا. اور پہلا جو آدمی بولا ادھر جاتا، راستہ بتایا. تو نبیوں کا کام ہے راستہ بچانا، وہ جنت پہ پہنچانا، راستے کو پہنچانا وہ اللہ کا کام ہے. اللہ نے قرآن مجید میں دونوں باتیں بتائیں. وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ سیدھے راستے کی طرف لوگوں کی ہدایت کرتے ہیں، لوگوں کو راستہ بتاتے ہیں. یہ جگہ تو اللہ نے کہا تم جس کو چاہتے راستہ بتا نہیں سکتے، اور یہاں کہتا اللہ تعالیٰ کہ تم سیدھے راستے کی طرف لوگوں کی رہنمائی کرتے ہو. دونوں آیتیں الگ الگ ہو گئی نا، اس لیے لوگوں نے کہا اس کا مطلب یہ کہ راستہ بتانا تمہارا کام ہے، راستے کے آخری منزل کو پہنچانا وہ تمہارا کام ہے، وہ میرا کام ہے. یہ اہدی، اے اللہ ہدایت دے، راستہ بتا، ہدایت کا مطلب ہوتا ہے راستہ بتا اللہ. نہ ہم سب کو، یہاں بھی دیکھو اہدی نہیں، میں اکیلا پڑھتا ہوں نماز، اللہ مجھے، ایک مسلمان سب کو سوچتا ہے، جتنے مسلمان بھائی ہیں پڑھتا ہے آدمی اکیلا، یہ نہیں کہتا اللہ سے مجھے سیدھا راستہ بتا، ہم کو راستہ سیدھا بتا. پورے مسلمانوں کے لیے ایک مسلمان دعا کرتا ہے، ایسی ہوتا ہے مسلمان، میں جنت میں چلے جاؤں گا تو کافی نہیں، ہمارے سب مسلمان جنت کو جائیں. اہدنا، اے اللہ ہم سب کو ہدایت دے. مسجد میں جتنے لوگ ہوں گے سب کے لیے ان کی دعا شامل ہو گئی نا. گھر میں اکیلا پڑتا ہے تو گھر کے سب لوگ شامل ہو گئے نا، بیوی بچے ماں باپ بھائی بہن سب شامل ہو گئے. اس لیے دیکھیں کہ اللہ نے یہ بھی مہربانی کی کہ ہم کو اہدنا نہیں سکھایا، اہدنا سکھایا، اے اللہ ہم کو سیدھا راستہ ہم کو بتایا. یہ بھی اللہ کی ایک بڑی مہربانی ہے نا کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو ایسی دعا کی توفیق دی. الصراط المستقیم، سیدھا راستہ، سیدھا راستہ اسلام کا راستہ ہے. ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سیدھی لکیر کھینچی، اس کے بعد ادھر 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 لکیریں کھینچی، وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا، یہی میرا سیدھا راستہ اللہ کا تعالیٰ. ادھر ادھر شیطان کے راستے ہیں. آج کتنے راستے ہیں بھائی دنیا میں، کتنے مذہب ہیں، کتنے دین ہیں، کتنے عزم ہیں. اللہ اکبر، سب کہتے ہیں ہم ٹھیک ہیں جی، ہم سچے ہیں جی، ہم فلاں ہیں جی، سب یہی دعا کرتے ہیں، یہ دعویٰ کرتے ہیں، لیکن ان کی بات صحیح ہے کیا؟ صحیح نہیں ہے. اہدنا الصراط المستقیم، بتا ہم کو راستہ سیدھا، سیدھا راستہ. اب سیدھا راستہ تو نظر آنے والا تو نہیں نہ ہے کہ سیدھا چلتا چلے جائے آدمی، لیکن اس راستے کے متعلق آئندہ آیتوں میں بتایا جاتا ہے وہ سیدھا راستہ کون سا راستہ ہے. لہذا یہاں کہتا آدمی اہدنا الصراط المستقیم. اب ایک آدمی پوچھے گا بھئی ہم تو مسلمان ہیں جی، آپ نے کہا کہ صراط مستقیم کا مطلب مسلمان اسلام، ہم تو مسلمان ہیں نا، پھر اللہ سے کیوں مانگتے ہیں اللہ سیدھا راستہ بتا؟ ہاں جی، دو مطلب ہوتے ہیں. ایک مطلب اس کا یہ کہ اللہ تعالیٰ ہم کو اس راستے پر رہنے کی طاقت ہمت دے، اسی راستے پر ہم کو رکھ. یہ نہیں کہ اب ایک راستہ بتا ہے نہیں، دوسرا راستہ نہیں مانگ رہے، بتا رہے ہیں ہم جس راستے پر ابھی ہیں اللہ، یہ تیرا سیدھا راستہ ہے نا اللہ، اس راستے پر ہم کو رکھ. وہ کون سا راستہ؟ بات کی آیتوں میں بتایا جاتا ہے، جو تین آیتیں ان میں بتایا جاتا ہے. اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ بتا ہم کو سیدھا راستہ. بعض لوگوں نے چلا ہم کو سیدھے راستے پر، اب چل رہے نا الاخیر تک ہم کو اس راستے پر چلا اللہ. ادھر شیطان ادھر شیطان، ادھر غلط لوگ ادھر غلط لوگ، کتنے لوگ گمراہ کرنے والے ہیں جی دنیا میں. اللہ اکبر، حدیث قرآن کو نہیں ماننے والوں کو گمراہ ہو جاتے ہیں، حدیث قرآن کو ماننے والے لوگ گمراہ نہیں ہوتے آسانی سے. الا یہ کہ کوئی آدمی حدیث قرآن کو پڑھ کے بے توجہ ہو جائے تو گمراہ ہوتا ہے. کچھ بھی کر لو جی، حدیث قرآن کے خلاف یہ کبھی گواہی نہیں دیں گے، کبھی خلاف نہیں کریں گے. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کو کھینچنا مارا پیٹا، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو جیل میں رکھا، سب لیکن سیدھے راستے ہی پر رہے وہ.
کبھی انہوں نے نہیں کہا کہ صاحب چھوڑو اس کو جو بولتے ہیں مان لیں گے، نہیں جی تم غلط بات کہتے ہو تم مارو پیٹو جیل میں رکھو کچھ بھی کرو، ہم اس عقیدے کو نہیں چھوڑیں گے، اس بات کو نہیں چھوڑیں گے۔ وہی دعا ہم کو بھی کرنا ہے، اس لیے کہ حدیث میں آتا ہے کہ زمانہ ایسا آئے گا شام میں مسلمان صبح میں کافر، صبح میں مسلمان شام میں کافر، اتنے جلدی جلدی لوگ بدل جائیں گے پیسے کے لیے، کسی سے ڈر کر کسی سے فلاں کر کے، اللہ ویسے ہم کو نہ بنا۔ لہٰذا ان آیتوں کے اندر اللہ رب العزت نے ہم کو دعا کرنے کا طریقہ سکھایا، یہ بہت پیاری آیت ہے، سورہ ہے، لہٰذا اس کو پڑھتے رہنا بہت ہی زیادہ ثواب کا کام ہے، اس کی فضیلت بھی بہت آئی ہے۔ لہٰذا سورہ فاتحہ ہم کو چاہیے کہ سب نماز میں پڑھتے رہیں، نفل نماز ہو کہ فرض نماز ہو، کوئی بھی نماز ہو، یہاں تک کہ جنازے کی نماز میں بھی سورہ فاتحہ۔ حضرت ابن عباس سے یہ مروی ہے کہ سورہ فاتحہ زور سے پڑھ کے بتائے، جنازے میں بھی سورہ فاتحہ پڑھنا ہے، لہذا سورہ فاتحہ کو پڑھنا چاہیے۔ اب لوگوں نے تو چھوڑ دیا اس کو، اب کہاں پڑھتے ہیں، بعد مرے ہوئے لوگوں پر، حلوے پر، بوندی پر، مٹھائی پر، سب فاتحہ فاتحہ فاتحہ۔ ہمارے ایک صاحب رہتے تھے تمل والے، ادھر نا پاتیہ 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 یار پار کر دے، ارے اللہ کیا بھائی ایسا ہے، معلوم نہیں اس کو یپو پاتا نا پاتیہ پاتیہ ایسے بولے وہ۔ لہٰذا اللہ نے اتنی پیاری سورہ نازل کی، ہم کو اس کی جگہ رکھنا چاہیے، اس کی قدر کرنا چاہیے، اس کو پڑھتے رہنا چاہیے، اس کو دہراتے رہنا چاہیے، اور اس کو جو ہے اپنی مدد کے لیے بھی استعمال کرنا چاہیے۔ جیسا کہ میں نے کہا ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ مکہ میں آب زمزم میں پھونک پھونک کر سورہ فاتحہ میں پیتا تھا تو اللہ نے مجھے شفا دی، اس لیے اس کا نام سورۃ الشفا بھی ہے۔ انشاءاللہ باقی آیتوں کی تفسیر بیان آئندہ اتوار کے دن کرنے کی کوشش کریں گے۔ یہ ذرا تفصیل سے سورہ فاتحہ کو ہم نے بتا دیا، باقی جو تفسیر کریں گے جو بیان کریں گے وہ مختصر مختصر کریں گے تاکہ جلد سے جلد ہم کچھ معنی مطلب سمجھ سکیں قرآن مجید کے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم کو قرآن پڑھنے سمجھنے اس پر عمل کرنے کی اللہ ہم سب کو توفیق دے۔ قرآن کا پڑھنا ہمارے لیے برکت ہے، اللہ تعالیٰ قرآن پڑھنے کی بھی توفیق دے ہم کو بھی، ہماری بہنوں کو بھی، ہمارے بھائیوں کو بھی۔ اللہ تعالیٰ اس کتاب مقدس کی قدر کرنے کی اور اس پر عمل کرنے کی سب کو توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ سبحانک اللہ وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔